NCA National College of Arts آرٹ کی بہترین یونیورسٹی ہے پاکستان میں. اس آرٹ یونیورسٹی کے پڑھے اسٹوڈنٹس دنیا بھر میں اپنی قابلیتوں اور صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں. پہلی دفعہ مجھے بھی NCA وزٹ کرنے کا اتفاق ہوا اور وہ بھی NCA کے 2020 کے ڈگری شو میں. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ایک دن میں ایسے ہی واٹس ایپ کی سٹیٹس چیک کر رہا تھا تو میرے ایک ٹیچر ہیں سر اسیب، ان کے سٹیٹس پہ لگا ہوا تھا NCA کا ڈگری شو 2021 کا. تصویریں کافی وہ اچھی لگیں مجھے، ویڈیوز بھی، تو سوچا کہ ہم لوگ بھی ضرور NCA کا وزٹ کریں. تو پہنچ گئے ہم بھی NCA ڈگری شو دیکھنے کے لیے. سنا بہت تھا کہ NCA کا ماحول کافی رنگین ہے، اور پھر وہاں پر پہنچ کر دیکھ بھی لیا کہ سچ این امیزنگ انوائرمنٹ. سو ڈگری شو کی چھوٹی سی ایک ڈاکومنٹری ٹائپ یہ ویڈیو بنائی ہے، آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. وہاں پہ شور اتنا تھا، میوزک اتنا زیادہ تھا کہ نہ ہم وہاں پہ بول سکے ہیں، نہ کسی سے انٹرویو لے سکے ہیں، نہ کسی سے پوچھ سکے ہیں، شور بہت زیادہ تھا. اس لیے بعد میں اس کا انٹرو شوٹ کیا گیا. تو دیکھتے ہیں NCA کا ڈگری شو.